नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 69 चैनल और मैं हूं आपके साथ अंकिता। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। राजधानी के ईटखेड़ी में चल रहे 4 दिवसीय धार्मिक आयोजन भोपाल इज्तिमा में मुस्लिम धर्मगुरु लोगों को अपने बयानों के माध्यम से अच्छी सीख दे रहे हैं। शनिवार सुबह फजर की नमाज के बाद मौलाना शौकत साहब, जोहर के बाद मौलाना इकबाल हाफिज साहब तो असर की नमाज के बाद मौलाना इलियास साहब ने बयान कर लोगों को जिंदगी और आखिरत के बारे में बताकर हमेशा नेक काम करने की बात कही। उधर 73वीं आलमी तबलीगी इज्तिमा में देश भर से जमातों के पहुंचने का सिलसिला भी लगातार जारी है। इनकी संख्या शनिवार और रविवार को और बढ़ जाएगी। आखिरी दिन करीब 5000 तक जमातें जुटने का अनुमान लगाया जा रहा है। इज्तिमे में ऐसे कई मुस्लिम धर्मावलंबी आए हैं जो कई इज्तिमा में शामिल हो चुके हैं तो कई पहली बार आए हैं। 4 दिन में 10 लाख लोगों के जुटने का अनुमान है। इज्तिमा कमेटी की प्रवक्ता बदरुद्दीन खान ने जानकारी देते हुए बताया कि कोरोना के चलते 2 साल से धार्मिक आयोजन पर प्रतिबंध था। इस बार 2 सालों के लंबे अंतराल के बाद यह आयोजन हो रहा है तो यहाँ पर लोगों के पहुंचने का सिलसिला अन्य सालों की अपेक्षा इस बार ज्यादा है। उन्होंने बताया कि कोरोना के प्रकोप के चलते इस बार विदेशों की जमातों को बुलावा नहीं भेजा गया था, इसलिए सिर्फ इंडिया के ही जमातें शामिल हुई हैं। डीसीपी हेडक्वार्टर विनीत कपूर ने बताया कि आयोजन में 2500 पुलिस बल तैनात किया गया है। अन्य अधिकारियों को भी पुलिस मुख्यालय में तैनात किया है। साथ ही शहरी और देहात क्षेत्र की टीम ने व्यवस्था संभालने जुटी हुई है। न्यूज 69 के लिए भोपाल ईटखेड़ी से आदिल खान की रिपोर्ट। क्या लेकर आ रहा है? सवाल इसका है कि आपको उसके बारे में क्या ख्याल है? हमें भी वहाब मक्के के शयातीन बड़ा शैतान आपके कत्ल के इरादे से तलवार तेज करके लेकर चला मक्का मुकर्रमा से वहां पहुंचा। हमारा रज़ी अल्लाह तआला ने देख के समझ लिया कि इसे अच्छे रस्ते से नहीं आया और तुम्हें पकड़ लिया उसकी गिरबान की तलवार के साथ और आपके सामने लाए चेंज कर आप देखो अमर इसको छोड़ो, इसको भी पकड़ा हुआ है। मैं यहाँ हमारे पास आपने आगे बुला कर दिखाया, आगे बुला कर दिखाया कैसे आना हुआ। कहा कि भाई को लेना आया था पर मैं नहीं, सच बताओ कैसे आना हुआ। कि जी कह रहा हूँ भाई मेरे, पर मैं सच बताओ कैसे आना हुआ। कहने लगे आपने फरमाया कि उमैर बतलाओ तुम मक्का मुकर्रमा से क्या मुशर्रा करके चले। मैं आज समझ करता हूँ कि असल दाई की नीयत पर है मदार, मजलूम की हिदायत का, मजलूम के पलटने का, मजलूम के इरादों के बदलने का मदार दाई की नीयत पर है। दाई की नीयत आज क्या नीयत? स्टेज के सामने बैठो। अगर आदमी अपने इरादे में फसाद है तो आने वालों का जहन में फसाद पड़ेगा। अगर आपके अपने जहन में इरादे इस्लाह का है तो आने वाले के इरादे बदलेंगे। इसलिए मैं कह रहा था कि दाई का सब्र करना ये मजलूम की हिदायत का सबब है। अच्छा अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे लोगों के लिए बद्दुआ का इरादा किया, अल्लाह की शान, अल्लाह ने आपको बद्दुआ से रोक दिया। मैं कहीं बद्दुआ और ये फरमाया साहब कि आपको बददुआ करने का कोई हक नहीं है। अल्लाह की शान, जिनके लिए बददुआ का इरादा किया था अल्लाह ने सबको हिदायत दी। चुन कर जिनकी हलाकत के इरादे किया था उन सबको अल्लाह ने हिदायत दी। आप चाहते थे कि अबू तालिब हिदायत पर आ जाए और आप चाहते थे कि हमजा के कातिल को कोई कत्ल कर दे राशि को। अल्लाह की शान, अल्लाह ताला ने हमजा को तो हिदायत देकर नवाज दिया। अल्लाह ने हमजा के कातिल को राशि को हिदायत देकर नवाज दिया और अब महसिन सबसे बड़े महसिन आपके अबू तालिब, आप बता देने वाले वो उनका आखिर वक्त इसी पर गुजरा कि वो आपके दिन पर न मरे। जिनकी हलाकत का और जिनको कत्ल के इरादा आप कर रहे हैं अल्लाह ने हिदायत दे रहे हैं और जिनके अहकानात आप पर हैं आप चाहते कि इस्लाम ले आए, अल्लाह ताला ने हिदायत दी है। मेरे दोस्तों अजीजों, ये है
ایک صفت صبر. انہوں نے کہا جی ہمارے اندر ایک صفت یہ کہ ہمیں صبر ہے اور ایک صفت یہ کہ ہمیں شکر ہے. شکر کہتے ہیں اللہ تعالی کی نعمتوں میں اس کی اطاعت اور عبادت کو بڑھا دینا. اللہ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت میں زیادتی کرنے کو شکر کہتے ہیں. ورنہ لوگ زبان سے شکر کا الفاظ ادا کرنے کو کہتے ہیں ہم نے شکر ادا کر دیا. نہیں، زبان سے شکر کا الفاظ ادا ہوتے ہیں، شکر ادا نہیں ہوتا. شکر کی ادائیگی کے لیے پورے بدن کو عبادت اور دعوت کے لیے تھکانا، یہ شکر ادا کرنا ہے. کیونکہ نعمت سے سارا بدن فائدہ اٹھا رہا ہے تو سارا بدن شکر کی ادائیگی میں استعمال ہونا چاہیے. جب سارا بدن نعمت سے فائدہ اٹھا رہا ہے تو شکر کے لیے سارا بدن استعمال ہونا چاہیے. یہ زبان سے شکر ادا کرتے ہیں، حالانکہ زبان سے چھوٹا عالم ہے انسان کے جسم میں، اور یہ زبان سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ نے ہمارا اخلاق اپنے شکورا یہ اس کو فرمایا کہ آپ اللہ کے انعامات پر دعوت عبادت میں آپ کو تھکاتے ہیں. تو کہا کہ ہمارے اندر صبر ہے، ہمارے اندر شکر ہے، اور ہمارے اندر ایک صفت یہ ہے کہ جس بات کو طے کر لیں اس پر جم جاتے ہیں. اور واقعی حقیقت ہے کہ استقامت کے بغیر کوئی عمل نتیجہ خیز نہیں ہوتا. ایک صفت یہ ہمارے اندر کہ اللہ کا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے ہم اس سے راضی رہتے ہیں. اور ایک صفت ہمارے اندر ایسی ہے، اخلاقی صفت، کہ ہمارے دشمنوں کی مصیبت آتی ہے تو ہم اس سے خوش نہیں ہوتے. اللہ مجھے معاف فرمائے، اس زمانے میں یہ عام مزاج لوگوں کا ہو گیا ہے کہ دشمن آنے والی مصیبت سے خوش ہوتے ہیں. نہیں میرے دوستوں، تکلیف تو آپ کی تکلیف ہے، جسے دشمن پر آئے یا اپنی ذات پر آئے برابر ہے. تکلیف تو تکلیف ہے، ایسا تو ہے نہیں کہ ہم پر تکلیف آئے تو وہ ہلکی ہوگی، دشمن پر آئے تو زیادہ ہوگی. ایسا تو نہیں ہوتا. تکلیف تو انسان کا بدن محسوس کرتا ہے. تو نے کہا کہ ہمارے دشمنوں کو آفت آتی ہے ہم اس کو خوش نہیں ہوتے. آپ نے فرمایا کہ تمہارے اندر وہ اعلیٰ خصلتیں ہیں، تمہارے اندر وہ اعلیٰ خصلتیں ہیں کہ تم ان خصلتوں کی وجہ سے قریب ہے کہ سب کے سب نبی ہو جاؤ. سب کے سب نہ ولی کہا نہ صحابی کہا. فرمایا کہ وہ خصلتیں ان کے اندر ہیں کانوا یکونوا انبیاء، کہ قریب ہے کہ سب کے سب نبی ہو جائے. یہ اعلیٰ خصلتیں. آپ نے فرمایا 5 باتیں میں تم سے کہتا ہوں انہیں مزید یاد کر لو. آپ نے فرمایا لا تجمعوا ما لا تعقلون، کھانا جمع نہ کرو ضرورت سے زیادہ، مکان تعمیر نہ کرو ضرورت سے زیادہ، اس دنیا میں رغبت نہ کرو جس کو چھوڑ کر جانا ہے، اس اللہ سے ڈرتے رہو، اس کے بعد سب کو جمع ہونا ہے. اس آخرت کا فکر کرو جہاں ہمیشہ رہنا ہے. تمہارے 5 باتیں نہیں. میرا دن دوستوں بزرگوں، ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ سارا نظام اس سے بگڑا ہوا ہے دین کا، ایمان بگڑا ہوا ہے. اور ایمان اس لیے بگڑا ہوا ہے کہ دعوت بندے چھوڑی ہوئی. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایمان کی تکمیل، ایمان کا کمال اور ایمانی صفات وہ دعوت کے بغیر پیدا نہیں ہے. یہ تو پکی بات ہے. علماء نے خوب لکھا ہے اس پر کہ ایمان کی تکمیل اور ایمان کا کمال وہ دعوت کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اگر یہ امت دعوت چھوڑے، دعوت کیا ہے؟ دعوت کیا ہے؟ ہر شخص کو معلومات پر آمادہ کرنا اور منکر سے بچا لینا، یہ دعوت. اور جو علماء نے لکھا ہے کہ معروف و نہی منکر یہ 2 ایسی بنیادی صفتیں ہیں کہ ان کو جب تک مسلمان ذات سے نہیں کرے گا ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی. اس کے وقت فرمایا کہ سب سے کہا ایمان باللہ کا اس کے ساتھ ہے، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ ایمان باللہ کو کا سب سے گہرا رشتہ ہے دعوت کے ساتھ. بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ ایک شخص
اتنی نمازیں پڑھے کہ اس کی پیشانی پر سیاہ نشان پڑ جائے، اور اتنے روزے رکھے کہ ہونٹوں پر خشکی جم جائے، اور زکوٰۃ وقت پر ادا کر دے۔ من بدر عالم لیٹ لکھتے ترجمان السنہ میں کہ یہ اسلام کی علامت اس کو قرار نہیں دیا گیا۔ اسلام میں ایمان کی علامت اس کو قرار نہیں دیا گیا کہ آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ روزہ رکھتے ہیں، آپ زکوٰۃ دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اسلام میں ایمان کی علامت اس کو قرار دیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کو معروفات پر آمادہ کریں اور لوگوں کو منکرات سے روکیں۔ اسی لیے حدیث میں فرمایا ہے کہ جو تم میں سے منکر کو دیکھے اس کو جائے گا یہاں سے اس کو بدل دے، یا اس کو زبان سے بدل دے۔ یہ ایمان کے درجے بیان کیے جا رہے ہیں حدیث میں کہ ایمان کا اعلیٰ درجہ یہ ہے، درمیانہ درجہ یہ ہے، سب سے ادنا درجہ یہ ہے کہ آپ منکر کو دیکھیں تو آپ اس کو دل سے اللہ سے دعائیں کر کے اور دل کی کڑھن سے اور دل کے غم سے اور اس منکر کی نفرت سے آپ اللہ سے کہہ کر اس منکر کو ختم کرائیں۔ یہ ایمان کا سب سے ادنا درجہ ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ ساری اطاعت کا مدار ایمان پر ہے، اطاعت کا مدار ایمان پر ہے، ساری کامیابیوں کا مدار ایمان پر ہے، لیکن ایمان کی تقویت اور ایمان کے کمال کا مدار دعوت پر موجود ہے۔ اس لیے دوستو عزیزو، امت تک دین سے پہنچانے کا، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے علاوہ کسی مخلوق کو سبب ہدایت بنایا نہیں۔ وما ارسلنا من رسول الا بلسان قوم، ہم نے ہر قوم میں سے انہی میں سے ایک آدمی کو چھانٹ کر اس کو بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ نے سبب ہدایت انسان کو بنایا ہے، تذکیر کا سبب انسان کو بنایا ہے، لیکن اس زمانے کا حادثہ یہ ہے کہ مسلمان اپنی جسمانی قوت اور فکر وہ لگا رہا ہے دنیا پر، اور آلات اور ذرائع، اخبار اور رسائل، کتابیں یہ اسلام پھیلا رہی ہیں۔ میں تو آپ صاحب سے عرض کرتا ہوں کہ یہ سبب، یہ ہدایت کا سبب اس کو قرار نہیں دیا گیا ہے۔ سبب ہدایت اللہ نے انسان کو بنایا ہے، سبب ہدایت انسان کو بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جو اسلام قبول کرتا تھا اور آپ کے دین میں داخل ہوتا تھا، آپ اس کو سب سے پہلے داعی بنا کر اس کو قوم کی طرف بھیجتے تھے۔ اس بار جو ہے 73واں اجتماع لگا ہوا ہے، 2 سال سے کرونا تھا، کیا اثر پڑا ہے اجتماع میں بتائیں؟ اجتماع میں لوگوں کے آنے کے جو ہیں وہ زیادہ اچھک ہیں، کیونکہ 2 سال نہیں آ پائے، وہ محبت کرتے ہیں اس سے سارے لوگ۔ تو 2 سال نہیں ہوا تو زیادہ لوگوں کے آنے کی خواہش تھی کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں، لیکن اپن نے زیادہ بلائی نہیں، باہر سے سارے ایم پی کے لوگ آئے ہیں۔ اچھا، اس بار ودیش سے لگ بھگ دوسری جماعتیں نہیں آئی ہیں، تو کچھ اثر پڑا ہے؟ نہیں، دوسری جماعتوں کو اپن نے اسی کورونا کی وجہ سے نہیں بلایا باہر سے، کہ کوئی ایڈورس ایفیکٹس نہ ہوں یہاں پر، اس لیے اپن نے باہر سے کال ہی نہیں کیا ان لوگوں کو، نہیں تو وہ تو آتے۔ سر 2 سال کے بعد میں دوبارہ یہ اپنے اوسر ملا ہے، کس نظر سے دیکھو آپ اس کو پورا؟ بڑی خوشی ہے سارے لوگوں کو کہ ایک اچھی چیز تھی جو چل رہی تھی اور اب نہیں ہوئی، ایک میسیج تھا جو لوگوں کو دیا جاتا تھا دنیا کے اندر بھائی چارے سے زندگی گزارنے کا، اور جو ہے موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کا ایک میسیج یہاں سے جاتا تھا، سب اس کو لیتے تھے یہاں سے اور دنیا میں پھرتے تھے، پھر اس میسیج کو لے کر اس طرح اپنی زندگی گزارتے تھے۔ اب وہ نہیں گیا تھا تو لوگ چاہ رہے تھے کہ پھر سے ہو یہ۔ اجتماع کا آج دوسرا دن ہے، لگ بھگ کتنے لوگ ابھی یہاں پہ قیام کر چکے ہیں، اور لگ بھگ آپ کے حساب سے کتنے لوگ آنا باقی ہیں؟ اس کے بارے میں تو کوئی پرٹیکولر ہمارے پاس ڈاٹا نہیں ہے، اس لیے کہ لوگ آتے بھی ہیں اور جاتے بھی ہیں، تو ہم صحیح جواب نہیں دے سکتے اس پر کتنے لوگ آتے ہیں کتنے لوگ جاتے ہیں۔ اچھا، تبلیغی جماعت کا کیا ادیش ہے، اور اس بار جو ہے آپ لوگوں نے ٹوٹل شاکاہاری کھانا رکھا گیا ہے پورے زونوں میں؟ تبلیغی جماعت کا ادیش یہی ہے جو میں نے ابھی آپ کو پہلے بھی بتایا کہ دنیا کے اندر بھائی چارہ قائم ہو، امن قائم ہو،
परेशानियाँ लोगों की दूर हों, लोग प्यार मोहब्बत से रहें, ये मैसेज देते हैं यहाँ से। और टारगेट हमारा दुनिया नहीं होती, टारगेट हमारा आखिरत होता है। आखिरत को सामने रखकर ज़िंदगी गुजारना है कि मौत के बाद एक ज़िंदगी शुरू होने वाली है जो बहुत लंबी है, हमें वहाँ हमेशा रहना है। उसकी तैयारी का यहाँ से मैसेज दिया जाता है। रहा सवाल इसका कि हमने ये नॉन वेज क्यों ख़त्म किया, उससे गार्बेज ज़्यादा होता था और इसकी हैंडलिंग में भी परेशानी होती थी, इसलिए ये रखा है। इसका गार्बेज ज़्यादा नहीं होता और जो होता है वो उसका यानी वो खाद वगैरह में यूज़ हो जाता है उसका, इसलिए हमने ये रखा है। सर, इज्तिमा का आज दूसरा दिन है, क्या सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है? लगभग कितना बल यहाँ पे मौजूद है? करीब 2500 बल अभी यहाँ पे लगाया गया है और प्रदेश स्तर से कई अधिकारियों को बुला करके यहाँ पे उनकी ड्यूटी भी पुलिस मुख्यालय द्वारा लगाई गई है। पुलिस कमिश्नरेट भोपाल और देहात जिला भोपाल दोनों ने मिलजुल करके इस पूरी व्यवस्था को अंजाम दिया है। आगामी दिनों में 2 दिनों में और भीड़ बढ़ने की संभावना है, उसके अनुसार और बल की अगर आवश्यकता पड़ेगी तो वो भी लगा दिया जाएगा। सर, ट्रैफिक की अगर बात करें तो डाइवर्जन को लेके क्या क्या डाइवर्जन यहाँ पे किए गए हैं हेवी व्हीकलों के बारे में? जी, हैवी व्हीकल्स को डाइवर्ट कर दिया गया है ताकि 2 पहिया सवारी और जो हमारे पब्लिक व्हीकल्स हैं वो आ सकें आसानी से। ये देखने में आ रहा है कि ज़्यादातर लोग 2 पहिया सवारी से आ रहे हैं, गाड़ियों से आ रहे हैं और दूसरे जो लाइट व्हीकल्स हैं उनका भी इस्तेमाल हो रहा है। तो आम जनता को दिक्कत ना हो इसके लिए ये ध्यान दिया जा रहा है कि केवल सवारी गाड़ियाँ ही और 2 पहिया वाहनों को ही प्राथमिकता दी जाए और शेष बड़े व्हीकल्स को दूसरी रोड्स पे डाइवर्ट कर दिया गया। ट्रैफिक का एक बड़ा अच्छा प्लान बनाया गया है और हमें ये खुशी है कि इज्तिमा कमेटी के द्वारा बहुत बड़ी संख्या में वॉलंटियर्स को भी लगाया गया। तो जो उन्होंने भी भागीदारी रखी है इस पूरे कार्यक्रम में कमेटी के द्वारा और उनके वॉलंटियर्स भी पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई कर रहे हैं और इससे एक बहुत अच्छी व्यवस्था लग पा रही है। इसी तरह की और खबरें देखने के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए न्यूज़ 69 चैनल। जब तक के लिए धन्यवाद।